میرا فرینڈ وکی کہتا ہے کہ گرمیوں میں انڈے نہیں کھاتے. اچھا, میں نے تو نہیں سنا, میرے پاپا سے پوچھ لو. او یار, میں نے بھی نہیں سنا. تو ایک کام کر, میرے پاپا سے پوچھ لے. بڑے دادا جی, میرا فرینڈ وکی کہتا ہے. کیا کہتا ہے؟ گرمیوں میں انڈے نہیں کھاتے. غلط بات. انڈے نہیں کھاؤ گے تو گرمیوں میں انرجی اور طاقت کہاں سے لاؤ گے؟ اس وکی کے دادا کو کشتیوں میں سینکڑوں بار ایسے ہی نہیں ہرایا. بولو اس کو, سردی ہو یا گرمی, سنڈے ہو یا منڈے, روز کھاؤ انڈے. ہم بنا رہے ہیں صحت مند پاکستان.